لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज 2025 से लौटे हैं और बड़ी तादाद में जो है वो हुज्जाज थे और काफ़ी तादाद में जिन्होंने बहुत एतमाद किया, न सिर्फ कराची बल्कि कराची से पाराचनार और यहाँ कोयटा से लेके आप पंजाब के आखिरी कोने तक, सिंध के आखिरी कोने तक हर जगह से लोग थे और माशाल्लाह हज बैतुल्लाह से लौटे हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं भाभी? ठीक है। और आज फिर एक बहाना ढूंढा है हमने मिलने का और हुज्जाज साथ हैं और कुछ लोगों ने टोपियां लगाई हुई हैं और कुछ लोगों के बाल जो है वो और एक गेट टुगेदर हो रही है, एक जगह बैठे हैं, जिक्र अहले बैत करेंगे और हम कराची के एक मकाम पे हैं। आइए दीगर हुज्जाज पहुंच गए, आपको लेके चलते हैं। हज वलीमा है, तमाम हाजियों का आज हज वलीमा रखा है। आइए तशरीफ लाइए। नॉर्मली जब हज पे जाते हैं तो हज के बड़े मसाइल हैं और ज़ाहिर है अहकाम हज एक पूरे सिस्टम में बंधा हुआ होता है इंसान और हर जगह अल्लाह की वहदानियत का इकरार करते हुए जिस तरह हज के तरीके बताएं अपने मौलमीन के साथ। एक ज़माना था कि क़िबला ओन नकवी, क़िबला शहंशाह नकवी काफ़ी अरसे तक जाते रहे। ओन नकवी साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे और क़िबला हैदर नकवी साहब मारूफ आलिम दीन, हाफिज़ कुरान और उसके अलावा अली हसनैन साहब और मौलाना सालेही, मौलाना शेख नासिर साहब, मौलाना अबरार साहब और बहुत बड़े एक मौलाना उलमा के पैनल के साथ हज किया है और अब वापस लौटे हैं। तो हरमैन की प्रैक्टिस रही है जब हज से वापस लौटते हैं तो पब्लिक में जाके माइक देते हैं कि हज कैसा रहा और क्या शॉर्ट कमिंग थी। इंशाल्लाह ये भी गैदरिंग होगी और हम एक मकाम पे आए जहाँ इंशाल्लाह दुआ इमाम ज़माना पढ़ेंगे। एक ज़ाहिर की ख्वाहिश पे यहाँ पे आएँ और उसके अलावा जो है पब्लिक के तासुरात भी लेंगे और हाजियों की एक गेट टुगेदर जिसको वलीमे का नाम दिया इंशाल्लाह उसमें भी शरीक रहेंगे। आइए। आज की ख़ास बात यह है कि कुछ बहुत मोहब्बत करने वाले हाजी जो पिछले दिनों जिन्होंने हज किया पिछले साल, वो भी हज को इस साल अगर नहीं भी थे तो टेलीविज़न पे और फेसबुक पे बहुत ज़्यादा देख रहे थे। कुछ हुज्जाज वो भी हैं जो आज इंशाल्लाह इस गैदरिंग का हिस्सा होंगे और अब से कुछ देर बाद इंशाल्लाह गदीर के दिन है, मुबाइला के दिन है और वैसे ही जो है वो आलम इस्लाम को मुसर्रतें मिल रही हैं। इंशाल्लाह मनक़बत भी होगी और लोगों के तासुरात भी रहेंगे, उलमा के साथ इस्तिफ़ादा भी करेंगे। हुज्जाज की बड़ी तादाद पहुंच गई है और मैं अगर आपको दिखा सकूं और बहुत सारी बड़ी तादाद कनाडा और अमेरिका से बैठे बैठे देख रही है और उनको हम बहुत याद आ रहे होंगे, शाने भाई और बहुत सारे लोग, असद भाई और एक इंजीनियर साहब UIT के, आप भी हमें देख रहे होंगे इंशाल्लाह, हमजा भाई और बाकी जो है वो हमारे हुज्जाज और ज़ायरीन इंशाल्लाह पहुँच रहे हैं। मोमिनीन के साथ एक दफ़ा अपनी फैमिली को लेके आया था और किसी ने फेसबुक पे डाल दिया तो मोमिनीन बढ़ते गए बढ़ते गए बढ़ते गए और काफ़ी सारे हो गए, यहाँ तक कि मौलाना शहंशाह ने भी ज्वाइन कर लिया। तो फिर एक बहुत बड़ी मनक़बत की महफिल भी हुई। इस जगह जब मैं आता हूँ तो ये महसूस करता हूँ कि मेरी वालदा कहती थी कि जब 12वां आएगा ना इस दुनिया में, यानी जाहिर करेगा, ज़हूर करेगा, तो मौला के मौजज़ों में एक और एक मौजज़ा होगा। मेरा ख्याल है सबको पता है, बच्चों को बताने के लिए कि इमाम ज़माना जब आएंगे तो काबे से, लेकिन मौला के मौजज़ों में एक मौजज़ा होगा और रसूल के बेटे हैं तो आप मौजज़ा मांग भी सकते हैं, आप बोल सकते हैं मौला मौजज़ा दिखाएं, तो मौला जो मौजज़ा दिखाएंगे उनमें एक मौजज़ा होगा। नदीम सरवर भाई ने अपने एक नोहे में भी पढ़ा है और वो मौजज़ा ये होगा कि इमाम ज़माना समंदर पे जानमाज बिछा के नमाज पढ़ेंगे इंशाअल्लाह बोले। इसलिए नदीम सरवर भाई ने अपने एक नोहे में पढ़ा था कि पानी पे मुसल्ला बिछने दो फिर कहना हुकूमत किसकी है, नारा हैदरी। अली का दरवाजा के भला अज़ीम है कितना, अली का दरवाजा फजीलतों ने भी ढूंढा, अली का दरवाजा कि खड़े थे लोग बहुत इंतजार में लेके, कि खड़े थे लोग बहुत इंतजार में लेके,
ستارہ دیکھ کے اترا علی کا دروازہ. جیسے ہم نے کہا تھا ایک سفر تھا آپ کے ساتھ ناآشنائی کا، اور وہ سفر کیا تھا؟ حج کلاسز کا. ایسے ہی شروع ہوتا تھا نا، مغرب کی نماز کے فوراً بعد ڈائریکٹ اسٹارٹ. وہ یہ ہمارے صادق بھائی کچھ باتیں کر رہے ہیں. صادق بھائی کہہ رہے تھے دنیا کے اس کونے میں ملایا. میں نے کہا اس کے بعد میں خانہ کعبہ ہے آگے. یہاں سے اب سیدھا دیکھیں گے تو جدہ نظر آئے گا، مکہ. تو یہ ایک سفر تھا ناآشنائی کا، اور اب ہمارا اختتام ہے اس حج کا، ایک آشنائی کا. اور یہ اس قسم کی جو پروگرام ہوتے ہیں، اس کا ایک بنیادی مقصد یہ ہوتا ہے، ایک تو ترغیب حج ہے، یہ آپ بھی کریں اور لوگوں کو اس سے ترغیب حج ہوگی. اچھا، کون سی ترغیب حج ہوگی؟ حاجیوں نے ایک چیز سیکھی ہوگی، کون سی والی؟ کہ حج کرنا ہے تو جوانی میں کر لو بھائی، ہاں بڑھاپے میں حج نہ کرنا. اچھا، میں آپ کے حج کو تو کیا کہہ رہا تھا؟ حلوے والا حج. یہ تو بہت آسان حج تھا، یہ اتنا مشکل حج نہیں تھا. اور سابقہ تجربات اور کچھ چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہم نے اس حج کو اور بھی کچھ آسان کر لیا تھا. ایک مثال دیتا ہوں میں آپ کو. اس کا سب سے بڑا مشکل مرحلہ کیا آیا تھا آپ کے لیے؟ آپ تو عرفات سے مینا پیدل نہیں آئے، گاڑیوں میں آ گئے، اور پھر آپ کو ڈائریکٹ مینا لے گئے، مینا سے بھی لے آئے. خواتین کیا کہہ رہی تھی کہ ہم نے قیام کرنا ہے مزدلفہ میں. خواتین متوجہ ہیں؟ اور جیسے ہی مینا کے کیمپ دیکھے ارادہ بدل گیا. کہتے ہیں وہ جو استراری کی نیت کر لی وہی کافی ہے، فی الحال تو ابھی ہم یہیں پہ رہتے ہیں. تو نہیں، اس کی وجہ یہ تھی کہ ایک آپ کو کر لیا گیا تھا. ایک اور ہوتا ہے مرحلہ ہمارا کنکریاں مارنے کا. پہلے دن سب کو پتہ چل گیا تھا کنکری مارنا کتنا مشکل کام ہے، یعنی شیطان آتا قریب ہے اور واپسی میں اچھا خاصا تھکا دیتا ہے. لیکن بہرحال ہماری جو ایک منصوبہ بندی رہی، اس میں ایک فائدہ یہ ہوا کہ جو لوگ اعمال مکہ کرنے گئے وہ ایک ہی دفعہ گئے، پھر واپس آئے تو دوسری دفعہ ہم نے سارے حاجیوں کو ایک ہی دفعہ لے گئے. لوگ کچھ تھوڑا سا کہہ رہے تھے جب ہم بس کو ڈھونڈ رہے تھے، حالانکہ وہ تصور کریں جب ہم کنکری مار کے واپس جاتے اور یو ٹرن لے کے پھر کہاں تھے اپنے خیموں میں، وہ اس سے بڑا کہیں فاصلہ تھا اور تھکا دینے والا مرحلہ ہوتا ہے. بہرحال اس گرمی کے اندر آپ کا حج ایک بہترین حج رہا. اور الحمدللہ ایک چیز جو ان حاجیوں میں اس سال میں نے دیکھی، حاجی آپس میں کوآپریٹو بہت تھے، اخلاقی طور پہ بھی بہت ماشاءاللہ سب آگے تھے، اور سب کہیں نہ کہیں ایک دوسرے کے ساتھ تعاون بھرپور کر رہے تھے. ہمیں بعض جگہوں پر جن بزرگ خواتین یا بزرگ حضرات کو دیکھنے کو ملا، تو کچھ حجاج نے آگے بڑھ کے خود ہی وہ ذمہ داری اپنے کندھوں پہ اٹھائی بھی تھی، اور وہ صرف ہم سے شرعی مسائل کی حد تک رابطے میں رہتے تھے، باقی جو فزیکل کام تھے وہ ان کے انجام دے رہے تھے. بہرحال یہ کامیاب تجربہ رہا. علی کی انقلابی زندگی سے نئی تاریخ تیور مانگتی ہے، اور یہ دنیا ہاتھ میں خنجر لیے ہے، یہ دنیا ظلم کا دفتر لیے ہے، یہ دنیا نخوت انتر لیے ہے، یہ دنیا مرحبی تیور لیے ہے، یہ دنیا ضرب حیدر مانگتی ہے. علی کی انقلابی زندگی سے نئی تاریخ تیور مانگتی ہے. آئے تھے اور اب اپنے اپنے ملکوں میں پہنچ گئے، ان کو بھی ہم اس موقع پہ یاد رکھ رہے ہیں، ان کے تعاون کو یاد رکھ رہے ہیں، ان کے لیے دعا گو ہے. خصوصاً آسٹریلیا سے آئے ہوئے لوگ، خصوصاً کینیڈا سے آئے ہوئے لوگ، خصوصاً امریکہ، یو کے اور دبئی سے آئے ہوئے لوگ، اور پوری دنیا کے کونے کونے سے آئے ہوئے لوگ، سمجھ لیں کہ آپ ہمارے ساتھ ہیں اور ساتھ رہیں گے تو انشاءاللہ جوائن کر لیں گے. بہت شکریہ. اس کے علاوہ میں مشکور ہوں جو لوگ آئے، ان کا اپنا قیمتی وقت نکالا، اپنے اپنے گھروں پہ بھی ان کے تقریبات ہیں، ان کے علاوہ وقت نکالا. اس کے علاوہ میں مشکور ہوں سجاد بھائی کا، جنہوں نے مکے میں ہی کہہ دیا تھا کہ اس مقام پہ ولیمہ کریں گے، اور عمران بھائی کا، ان کی والدہ کا اور ان کے مرحوم والد کا، ان کی فیملی کا. ایک بہترین ریسٹورنٹ ہے، اس میں خاص جگہ ہمیں دی ذکر اہل بیت کے لیے. تو آپ سب انشاءاللہ ابھی جو ہے وہ کھانا تناول فرمائیں گے. سب کا بہت بہت شکریہ.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. جشن غدیر اور مباہلہ کے دن ہے اور اسی دوران حج ولیمہ انٹرنیشنل ولیمہ پوری دنیا کے لوگ اس میں شامل ہیں. جو لوگ چلے گئے وہ بہرحال چلے گئے, لیکن جو پاکستان میں موجود ہیں وہ سب یہاں پہ شامل ہیں. اور اب اس ضیافت کا, اس ولیمے کی آخری مرحلہ جو ہے وہ ہے ضیافت, اس کا آغاز ہو چکا ہے. اور ہاں سارے حجاج جو ہے وہ تناول فرما رہے ہیں, جو بھی ارینجمنٹ کیا گیا ہے حج میں اس کے لیے تناول فرما رہے ہیں. آپ سب ساتھ رہے اور فیس بک پہ بھی ساتھ رہے, آپ کا بہت شکریہ.